أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورہ لحب تبت يدا ابی لحب وتب تبت ٹوٹ گئے. اصل میں تو یہ مؤنث کے لیے ہے تا ساکن, لیکن چونکہ ہاتھ اردو میں مذکر ہیں اس لیے اس کا ترجمہ مذکر کی شکل میں دیا جا رہا ہے. دونوں ٹوٹ گئے, وہ ہلاک ہو گئی, وہ ٹوٹ گئی. تا با با تبا یتبو تبن تبا یتبو تبن ٹوٹ جانا. ماضی واحد غائب مؤنث. یدا دونوں ہاتھ, ابی لہب ابو لہب کے. لہب ویسے کہتے ہیں شولے کو, اس کا مطلب ہے شولے کا باپ. وتب اور وہ ہلاک ہو گیا, وہ برباد ہو گیا, وہ ہلاک ہو گیا, وہ ٹوٹ گیا. ما اغنا نہیں فائدہ دیا, نہیں فائدہ دیا. عین نون یا غنا فائدہ دینا, بے پرواہ کرنا اغناؤں سے ہے. ما اغنا ماضی منفی ہے, واحد واحد غائب مذکر کے لیے. نہیں فائدہ دیا انہو اس کو, مالہو اس کے مال نے. وما کسب اور جو اس نے کمایا. قاف سین با کسبا ہاتھوں سے کمانا. قاف سین با کسبا یکسب قسب کسبا یکسب قسب ماضی واحد غائب مذکر. اور جو اس نے کمایا. سیصلا ان قریب وہ داخل ہوگا, ان قریب وہ داخل ہوگا. سواد لام باؤ سوالیا یصلا سلیون سوالیا یصلا سلیون داخل ہونا مضارع ہے, مستقبل واحد غائب مذکر. ان قریب وہ داخل ہوگا آگ میں, آگ میں. ذات لہب شولوں والی, بھڑکنے والی, شولوں والی. وامرأتہ اور بیوی اس کی, بیوی اس کی. امرأتن بیوی اس کی. حمالت الحطاب اٹھانے والی, اٹھانے والی. حمالت حامیم لام بوجھ اٹھانے سے ہے, مبالغے کا صیغہ یعنی بہت زیادہ اٹھانے والی. الحطب ایندھن کو, لکڑیوں کو. فی جی دہا بیچ, بیچ گردن میں اس کی. جی دہا بیچ گردن میں اس کی. جی دہا مرکب اضافی ہے, مضاف جی دی اور ہا مضاف الیہ ضمیر ہے. فی جیدہا حبل من مسد ایک رسی. من مسد مونج کی, کھجور کی چھال مونج کی. بیچ گردن میں اس کے ایک رسی مونج کی. صدق اللہ العظیم.